عالمی یوم صحافت پر مقبوضہ کشمیر اور فلسطین کے صحافیوں کے ساتھ ضلع ہیڈ کوارٹر آٹھ مقام میں اظہار یکجہتی ریلی۔ فلسطین مقبوضہ کشمیر میں اظہار رائے بدترین فسادیت کا شکار ہیں۔ گلوبل ویلج کے دور میں ہندوستان اور اسرائیل مسلمانوں کی نسل کشی کر رہے ہیں۔ عالمی یوم صحافت پر حق و سچ کی آواز بننے والے صحافیوں اور صحافی اداروں کو خراج تحسین پیش کیا۔ اس موقع پر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اقوام متحدہ صحافیوں کو ان کے حقوق اور جان و مال کے تحفظ کے لیے اپنے چارٹر پر عمل درآمد کروا